पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. सदर मुमलिकत का सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस और प्रोसीजर बिल पर दस्तखत से इनकार, हुकूमत ने बड़ा फैसला कर दिया। सदर पाकिस्तान ने अदालती इस्लाहात बिल 2023 आइन के आर्टिकल 75 के तहत नजरसानी के लिए पार्लियामेंट को वापस भिजवाया है। सदर मुमलिकत ने कहा कि बादी नज़र मैं ये बिल पार्लियामेंट के इख्तियार से बाहर है। बिल कानूनी तौर पर मसनूई और नाकाफी होने पर अदालत में चैलेंज किया जा सकता है। मेरे ख्याल में इस बिल की दुरुस्तगी के बारे में जांच पड़ताल पूरी करने और दोबारा गौर करने के लिए वापस करना मुनासिब है। डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना था कि आइन सुप्रीम कोर्ट को अपील, एडवाइजरी, रिव्यू और इब्तिदाई इख्तियार समात से नवाजता है। मुजवज़ा बिल आर्टिकल 184(3) अदालत के इब्तिदाई इख्तियार समात से मुतालिक है। मुजवज़ा बिल का मकसद इब्तिदाई इख्तियार समेत इस्तेमाल करने और अपील करने का तरीका फराहम करना है। सदर मुमलिकत ने सवाल उठाया कि ये ख्याल काबिल तारीफ हो सकता है, मगर क्या इस मकसद को आइन की दफात में तरमीम के बगैर हासिल किया जा सकता है? उनका कहना था कि तस्लीम शुदा कानून तो यह है कि आइनी दफात में आम कानून साजी के जरिए तरमीम नहीं की जा सकती। आइन एक आला कानून है और कवानीन का बाप है। आइन कोई आम कानून नहीं बल्कि बुनियादी उसूलों, आला कानून और दीगर कवानीन से बालातर कानून का मुजस्समा है। सदर मुमलिकत का कहना था कि आर्टिकल 191 सुप्रीम कोर्ट को अदालती कार्रवाई और तरीक़ा कार रेगुलेट करने के लिए कवानीन बनाने का इख्तियार देता है। आइन की इन दफात के तहत सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 बनाए गए, जिनकी तौसीक खुद आइन ने की। सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 पर साल 1980 से अमल दरामद किया जा रहा है, इसलिए जांच शुदा कवायद में छेड़छाड़ अदालत की अंदरूनी कार्रवाई खुद मुख्तारी और आज़ादी में मदाखलत के मुतरादिफ हो सकती है। आरिफ अलवी ने कहा कि रियासत के 3 सतूनों के दायरा इख्तियार, ताकत और किरदार की वजाहत आइन ने ही की है। आर्टिकल 67 के तहत पार्लिमान को आइन के ताबे रहते हुए अपने तरीक़ाकार और कारोबार को मुनज़्ज़म करने के कवायद बनाने का इख्तियार हासिल है। आर्टिकल 191 के तहत आइन और कानून के ताबे रहते हुए सुप्रीम कोर्ट अपनी कार्रवाई और तरीक़ाकार को रेगुलेट करने के कवायद बना सकती है, जबकि आर्टिकल 67 और 191 एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। पार्लियामेंट का कानून साजी का इख्तियार भी आइन से ही अखज़ शुदा है। आर्टिकल 70 वफाकी कानून साजी की फहरिस्त में शामिल किसी भी मामले पर बिल पेश करने और मंजूरी से मुतालिक है। इलेक्शन कमीशन को 10 अप्रैल तक फंड्स मिलने का इम्कान नहीं। हुकूमती ज़राए का कहना है कि 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात के लिए फंड्स मिलने के इम्कानात नहीं है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ने भी इदारे को अब तक रकूम मौसूल न होने की तस्दीक की है। उधर हुकूमती ज़राए का कहना है कि 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात के लिए फंड्स मिलने के इम्कानात नहीं है, क्योंकि 10 अप्रैल तक इक्तिसादी राब्ता कमेटी का कोई इजलास शेड्यूल नहीं। ताहम वज़ीर आज़म के पास सर्कुलेशन समरी से फंड्स की मंजूरी देने का ऑप्शन है। इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत से पंजाब में इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए मांग रखे हैं और सुप्रीम कोर्ट ने वज़ारत ख़जाना को 10 अप्रैल तक फंड इलेक्शन कमीशन को देने के अहकामात दे रखे हैं। इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने 30 नवंबर को इलेक्शन कमीशन की 47 अरब की डिमांड में से 15 अरब की मंजूरी दी थी, जो जनरल इलेक्शन के लिए नहीं थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की तोशाखाना रेफरेंस में नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त समात के लिए मुकर्रर कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक 19 अप्रैल को केस की समात करेंगे। इमरान खान की नाअहली के खिलाफ पटिशन वापस लेने की
متفرق درخواست پر بھی سماعت ہوگی۔ رجسٹرار آفس نے کاسٹ لسٹ جاری کر دی۔ الیکشن کمیشن نے عمران خان کو بطور رکن اسمبلی نااہل قرار دے کر ڈی سیٹ کیا تھا۔ عمران خان نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ سے رجوع کر رکھا ہے۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو میاں والی نشست پر الیکشن کرانے سے روک دیا تھا۔ عمران خان نے نااہلی کے خلاف پٹیشن واپس لینے کے لیے متفرق درخواست بھی دائر کر رکھی ہے۔ عدالت نے پٹیشن واپسی کی درخواست پر شکایت کنندہ اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر رکھے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسی نوعیت کی درخواست کے باعث پٹیشن واپسی کی متفرق درخواست دائر کی گئی تھی۔ وزیر اعظم ہاؤس میں مشکوک شخص گھسایا، سیکیورٹی اہلکاروں نے حراست میں لے لیا۔ وزیر اعظم ہاؤس میں داخل ہونے والے مشکوک شخص کو حراست میں لے لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق مشکوک شخص 3 روز قبل مختلف راستوں سے ہوتا ہوا وزیر اعظم ہاؤس میں داخل ہوا، جسے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے حراست میں لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سی ٹی ڈی نے مشکوک شخص کو نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا اور یہ شخص خود کو افغانستان کا رہائشی بتاتا ہے۔ ذرائع کے مطابق سی ٹی ڈی پولیس اور دیگر سیکیورٹی اداروں کے ملزم سے تحقیقات جاری ہیں، جبکہ مشکوک شخص کیسے وزیر اعظم ہاؤس میں داخل ہوا، اس حوالے سے سیکیورٹی ادارے کھوج لگانے میں مصروف ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے صدر مملکت عارف علوی کے عدالتی اصلاحات کا بل واپس بھیجنے کے عمل کو درست اقدام قرار دے دیا۔ لاہور میں پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری نے حماد اظہر کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ صدر مملکت کا عدالتی اصلاحات کا بل واپس بھیجنا درست اقدام ہے۔ سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی یہ قانون بن سکتا ہے یا نہیں۔ قومی اسمبلی کے 342 کے ایوان میں 42 ارکان نے سپریم کورٹ کے خلاف قرارداد پر دستخط کیے۔ یہ سب نااہل ہونے والے ہیں، کسی بھی اہم رکن کے قرارداد پر دستخط نہیں۔ فواد چودھری نے کہا کہ کوئی سیاسی جماعت اتنے بزدل لوگوں پر مشتمل ہو سکتی ہے، کون سی سیاسی جماعت انتخابات سے بھاگ سکتی ہے؟ 2 یا 3 رکنی بینچ عوام کا مسئلہ نہیں، عوام فوری انتخابات چاہتے ہیں۔ کس جج نے کہا ہے کہ 90 دن میں انتخابات ضروری نہیں؟ حکومت ججز میں تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کا جسٹس اطہر من اللہ سے احترام کا رشتہ ہے، کسی جج پر انگلی اٹھانے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ فیصلوں سے اختلاف ہوتا ہے، احترام پر سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ انصاف پر مشتمل ہے۔ پی ٹی آئی رہنما کا کہنا تھا کہ پاکستان کی بنیاد 2 چیزوں پر ہے۔ پاکستان کی حاکمیت اعلیٰ اللہ رب العزت کی ہے، اللہ تعالیٰ کے بعد اختیار منتخب نمائندوں کا ہے، اور پاکستان کے مسائل کا حل صرف انتخابات ہے۔ گرفتار گلزار امام عرف شمبے کی دہشت گرد کارروائیوں میں بھارتی ہاتھ ثابت ہو گیا۔ بھارت نے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوششوں کا بے شرمی سے اعتراف کر لیا اور گرفتار گلزار امام عرف شمبے کی دہشت گرد کارروائیوں میں بھارتی ہاتھ ثابت ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوششوں میں بھارت کے مست کردار کا بھارتی سیاسی اور عسکری قیادت نے بے شرمی سے اعتراف کیا۔ گرفتار گلزار امام عرف شمبے کی دہشت گرد کارروائیوں کی پس پشت بھارتی ہاتھ ثابت ہو گیا۔ بھارتی ناصور کا یہ پہلا واقعہ نہیں جس میں وہ پاکستان میں ریاستی دہشت گردی بڑھانا چاہتا ہے۔ بھارتی سیاسی اور عسکری قیادت پاکستان دشمنی میں دہشت گردانہ پالیسیوں کا اعتراف کر چکی ہے۔ مودی کی مکارانہ چالیں بلوچستان کے امن و امان کو تباہ کرنا چاہتی ہیں اور چند ناسمجھ عناصر بھارتی ایما پر ریاست کے خلاف دہشت گردی کو ہوا دے رہے ہیں۔ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوول نے کہا کہ پاکستان ہمارا دشمن ہے۔ دہشت گردی کو پاکستان میں عام کرنے کے لیے مالی مدد کا انکار کیا جائے اور پس پردہ ان کو پہلے سے بھی زیادہ مالی امداد فراہم کی جائے۔ دہشت گردوں کو پیسہ دو اور ان سے کام لو کیونکہ دہشت گرد کرائے کے قاتل ہیں۔ سابق بھارتی چیف آف آرمی اسٹاف جنرل بکرم سنگھ نے بیان میں کہا تھا کہ پاکستان کی عوام کو پیسے کے زور پر استعمال کر کے بلوچستان میں قتل و غارت کا بازار گرم کرنا ہوگا اور ہر سطح پر پاکستان کی عوام کو استعمال کر کے ان کی حکومت پر زور ڈالنا ہے۔ جنرل بکرم سنگھ کا کہنا تھا کہ پاکستان کی علیحدگی پسند تنظیموں اور خصوصاً بلوچستان میں تیل چھڑکنے کی ضرورت ہے۔ پاکستانی فوج کی توجہ ان تحریکوں اور ان کے تدارک پر ہوگی نہ کہ کشمیر اور بھارت کی طرف۔ اس کے لیے وہاں خون بہانا ضروری ہوگا اور یہی ہماری اسٹریٹجی ہے۔ اس حوالے سے سابق امریکی سیکرٹری دفاع چیک ہیگل نے کہا کہ بھارت ہمیشہ سے افغانستان کو پاکستان کے لیے دوسرے محاذ کے طور پر استعمال کرتا ہے۔ خیال رہے ماضی میں کلبھوشن یادو نے بھارتی احکامات پر پاکستان میں دہشت گردی کرانے کا اعتراف کیا تھا۔ کلبھوشن یادو کو پاکستان کی مقتدر انٹیلیجنس ایجنسی نے گرفتار کیا تھا۔ بی ایل اے کے سربراہ اللہ نذر بلوچ نے بھی بھارت سے سفارتی اور مالی معاونت کے لیے بھیک مانگی تھی۔ ملک سے بھاگے ہوئے برہمداغ بگٹی نے بھی اپنے داغدار بیان میں بھارت سے امداد کے لیے ہاتھ پھیلائے۔ بھارت شاید یہ بھول گیا کہ پاکستان کی غیور عوام
اپنے ایمان کا سودا نہیں کر سکتی۔ افواج پاکستان اور عوام کا لازوال رشتہ ہمیشہ قائم رہے گا، کیونکہ اسی میں ملک کی بقا اور سلامتی ہے۔